واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعريف وتوصيف تحميد وتمجيد تحسين وتحليل تسبيح وتكريم سب اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ستائش و مدح صدا زندہ سلامت ہے جو اللہ ہمارا خالق ہے وہ اللہ ہمارا مالک ہے اس کی شان بہت بڑی ہے وہ عزت والا ہے بعدہ ان گنت لا تعداد لا محدود بتحفہ انسان کامل ساقی کوثر سید البشر فخر انسانیت عظیم المرتبت امام الانبیاء انبیاء کے امام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کروڑوں کروڑوں درود و سلام صبح قیامت تک نازل ہو اللہم صلی علیہ وسلم تسلیما کثیرا پیارے بھائیوں عزیز دوستوں پیارے بچوں پردے میں رہنے والے عفت و عصمت پردہ نشین ماؤں اور بہنوں اس جمعہ میں جس موضوع پر مجھے لبگشائی کرنا ہے جس موضوع پر مجھے خطاب کرنا ہے وہ موضوع ہے ہماری غیرت کو کیا ہو گیا ہے غیرت کس کو کہا جاتا ہے غیرت کسی غیر کو اپنی ملکیت میں شامل ہونے نہیں دینا اس کو غیرت کہا جاتا ہے کسی غیر چیز کو اپنی ملکیت میں شامل ہونے نہیں دینا اس کو غیرت کہا جاتا ہے وہ چیز خود اپنے لیے خاص ہو جس پر کسی کی شراکت برداشت نہ ہو اس کو غیرت کہا جاتا ہے اور مذہب اسلام غیرت کا نام ہے اسلام غیرت سکھاتا ہے اور جو سچا مسلمان ہوتا ہے وہ باغیرت ہوتا ہے اور جس مسلمان میں غیرت نہیں ہے وہ سچا مسلمان بھی نہیں ہے اس کے پاس اسلام نہیں ہے اس لیے اسلام اور غیرت یہ دونوں چیزیں لازم اور ملزوم ہیں یہ دونوں چیزیں ضروری جہاں پر مسلمان سچا ہوتا ہے جہاں پر مسلمان پکا ہوتا ہے تو غیرت اس کے اندر ہوتی ہے جہاں پر مسلمان کمزور ہوتا ہے عقیدے کے اعتبار سے ہر اعمال کے اعتبار سے تو وہ بے غیرت کا شکار ہو جاتا ہے بے غیرتی اس کے اندر جنم لیتی ہے اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں واضح لفظوں میں ارشاد فرمایا بے غیرت انسان جنت میں داخل نہیں ہو سکتا ہے اور غیرت سب سے بڑی کیا ہے غیرت کا مقام سب سے پہلے کس کے لیے ہونا چاہیے اور غیرت انسان کو کہاں پر کھانا چاہیے سب سے بڑا غیرت کا مقام سب سے زیادہ غیرت کھانے کے مستحق اگر کوئی ہے تو وہ اللہ ہے
اللہ کے لیے غیرت کھانا چاہیے، اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات کے اعتبار سے ہمیں غیرت مند ہونا چاہیے، اس کے بعد اپنے گھر والوں کے اعتبار سے اپنے بیوی بچے ماں بہن بیٹی پھوپھی خالہ ان کے اعتبار سے انسان غیرت مند ہونا چاہیے، اور سب سے پہلے غیرت اللہ کے لیے ہو۔ اگر اللہ کے لیے غیرت ہمارے اندر ہوگی تو رسول اللہ کے لیے ہمارے اندر غیرت ہوگی، اور اپنے بیوی بچوں کے لیے بھی غیرت ہوگی۔ غیرت کس طرح سے ہو؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو اللہ کے لیے غیرت کھاتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو سر بلند رکھتا ہے۔ مثال کے طور پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات و عباد و صفات میں، اللہ کی ذات میں، اللہ کی عبادات میں، اللہ کے صفات میں، اللہ کے کمالات میں، اللہ کے اختیارات میں کوئی چیز اگر کوئی شامل کر رہا ہے، کوئی اللہ کے ذات میں ایسے الفاظ استعمال کر رہا ہے، ایسے لفظ استعمال کر رہا ہے جو اللہ کے شایان شان نہیں ہے، اللہ کے شان کے خلاف ہے، اللہ کی گستاخی ہو رہی ہے، تو وہاں پر مسلمان باغیرت ہونا، وہاں پر مسلمان کو غصے میں آنا، وہاں سے مسلمان کو بیزار ہونا، وہاں سے مسلمان کو اٹھ کر چلے جانا، جہاں پر جس میں جس مجلس میں جس محفل میں جس جگہ میں اللہ کے شان کے خلاف لفظیں بولی جا رہی ہو، اللہ کے شان میں گستاخی کیا جا رہا ہو، وہاں سے مسلمان کو اٹھ کر چلے جانا چاہیے۔ اگر وہیں پر بیٹھ کر یہ مسلمان اگر سنتا ہے تو اس کے اندر غیرت نہیں۔ آج ہمارے حالات میں ہم دیکھتے ہیں ہمارے ہاتھوں میں موبائل ہے، فون ہے، ہر کوئی موبائل استعمال کر رہا ہے، ہر کسی کے روزے مرے کی زندگی یہ موبائل بن چکا ہے۔ ہمارے مسلم نوجوان ان فلموں کو دیکھتے ہیں، ان گیت کو سنتے ہیں، ان گانوں کو سنتے ہیں، ان ڈراموں کو دیکھتے ہیں جس میں اللہ کے شان میں گستاخی ہوتی ہے، جس میں اللہ کو گالیاں دیا جاتا ہے، یہ مسلمان اس کو دیکھ کر انجوائے کرتا ہے، یہ مسلمان اس کو دیکھ کر اس کو سن کر لذت حاصل کرتا ہے، تو یہ مسلمان غیرت مند نہیں ہوتا ہے۔ ہاں گانوں میں سنتے، فلموں میں سنتے، اور کفر کو بیان کرنا، شرک کو بیان کرنا یہ گناہ نہیں ہے۔ ہمارے میں نے خود دیکھا ہے موبائل میں اپنے مسلمان بچے، کسی نے اشعار گانے کے کچھ اشعار اس کے اندر بھیج دیا، تجھ میں رب دکھتا ہے یارا میں کیا کروں، سجدے میں سر جھکتا ہے یارا میں کیا کروں۔ مسلمان اس میں ہوتے وہ ماشاء اللہ کہہ کے لکھ کر بھیجتا ہے کہ جو تم نے الفاظ کہی ہے میں اس کے اوپر خوش ہوں، یعنی اگر اپنے محبوب میں وہ رب کو دیکھ رہا ہے تو یہ ظالم مسلمان، یہ بے غیرت مسلمان، یہ بے غیرت نوجوان، یہ بے غیرت نوجوان لڑکی یہ کامنٹ میں لکھتے ہیں ماشاء اللہ ہمیں خوشی ہو رہی ہے، یہ مسلمان بے غیرت ہے۔ اور جہاں پر جس نعت میں، جس گیت میں، جس مرثیہ میں اگر اللہ کو گالیاں دیا جا رہا ہے، اللہ کے عبادات میں، اللہ کے صفات میں، اللہ کے کمالات میں، اللہ کے اختیارات میں کوئی کسی کو شامل کر رہا ہے اور وہ مزے لے کر سن رہا ہے، خاموش ہے، تو سمجھ لو کہ وہ بے غیرت ہے، اس کے پاس ایمان نہیں ہے، اس کے پاس اسلام نہیں ہے۔ حالانکہ ہمارے مسلم نوجوان ہفتے کے سارا ہفتہ گانے سنتے ہیں، فلمیں دیکھتے ہیں، ڈرامے دیکھتے ہیں، اور اس کے اندر
اللہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا کہا جاتا ہے تو یہ سن لیتا ہے. اور جمعہ کے دن لوگوں کا ذہن یہ بنتا ہے کہ جمعہ کے دن قوالیاں سن لیا جائے. قوالی سننا جمعہ کے دن ثواب کا کام. مسلم نوجوان اس کو پتا ہی نہیں ہے اللہ کی توحید کیا ہے, اللہ کی توحید کیا ہے اس کو پتا نہیں. اور اس مسلم نوجوان جمعہ کے دن قوالی میں سنتا ہے جس میں صریح طور پر اللہ کے ذات و عباد و صفات کے اوپر تیر چلائے جاتے ہیں, اور قوال کہتا ہے میں سنی عقیدت والا ہوں, یہ تو کیوں مجھ سے جلتا ہے, میں کیا سارا زمانہ ہی میرے خواجہ کے در پہ پلتا ہے, یہاں خواجہ کا سکہ چلتا ہے, یہاں خواجہ کا سکہ چلتا ہے. یہ مسلمان کہنے والا, یہ اپنے آپ کو ابو بکر کہنے والا, یہ اپنے آپ کو عبد الرحمن کہنے والا, یہ اپنے آپ کو عبد الجبار کہنے والا, واہ واہ کیا کلام ہے, واہ واہ کیا کلام ہے. یہ وہاں پر ان کی بڑائی کرتا ہے, ان کی وہاں پر واہوائی کرتا ہے, وہاں پر اللہ کے ذات عباد و صفات کے اوپر حملہ ہو رہا. کہنا تو یہ چاہیے ظالمو اللہ سبحانہ و تعالیٰ داتا ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ رزاق ہے, ہم اللہ کے در کے فقیر ہیں, ہم اللہ سے مانگنا چاہیے سارے عبادتیں اللہ کے لیے. اگر کوئی مسلم نوجوان, کوئی عقیدت مند نوجوان, کوئی توحید پہ مرنے مٹنے والا نوجوان کھڑا ہوتا ہے تو سمجھ لو اس کے اندر غیرت ہے. یہ غیرت اصحاب محمد میں تھی, یہ غیرت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے شاگردوں میں تھی. آج ہمارے اندر وہ غیرت ختم ہو چکی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے شاگردوں میں غیرت کیسی تھی؟ وہ اللہ کے کوئی اللہ کو برا کہتا ہے تو خاموش نہیں بیٹھتے تھے, کوئی رسول اللہ کو برا کہتا ہے تو خاموش نہیں بیٹھتے تھے کہ نہیں برا کہنے والے کو اگر ہم کچھ کہیں گے تو دوستی ہماری ٹوٹ جائے گی, رشتے ہماری ٹوٹ جائے گی. ایک مرتبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے رفیق سفر یار غار اس امت کے عظیم انسان, اس سے بہتر انسان پر سورج کبھی طلوع نہیں ہوا. نبی کے بعد, انبیاء کے بعد, رسولوں کے بعد اگر کوئی معزز شخصیت اس امت میں ہے تو سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وارضا ہے. ایک مرتبہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ یہودیوں کے محلے سے گزر رہے, محلہ یہودیوں کا, گلی یہودیوں کی, گزر رہے تھے. یہودی ابو بکر کو بلاتا ہے رضی اللہ عنہ, ابو بکر یہاں, ابو بکر گئے رضی اللہ عنہ. یہودی کہتا ہے کیا بات ہے, تنزیہ طور پر کہتا ہے کیا بات ہے, تمہارا رب زکات مانگتا ہے, تمہارا رب صدقہ مانگتا ہے, تمہارا رب خیرات مانگتا ہے, کیا تمہارا رب نعوذ باللہ فقیر ہے؟ ابو بکر رضی اللہ عنہ خاموش نہیں, یہاں پر تو پورے یہودی ہے, یہاں سے خاموش چلے جاتا ہوں. نہیں, خاموش نہیں بیٹھے. ابو بکر نے تھپڑ مارا, یہودی کو کھینچ کے مارا, یہودی نیچے گر جاتا ہے. پھر اس کے بعد سارے یہودی جمع ہوتے, یہودی جمع ہونے کے بعد وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے در پہ جاتے ہیں, در مصطفیٰ پہ جاتے ہیں, اور ابو بکر کے بارے میں شکایت کرتے ہیں, مقدمہ دائر کرتے ہیں کہ آپ کے رفیق سفر, آپ کے یار غار ابو بکر نے ہم یہودی کو تھپڑ مارا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کیا ابو بکر تم نے اس یہودی کو تھپڑ مارا ہے؟ ابو بکر کہتے ہیں ہاں جی بالکل میں نے یہودی کو تھپڑ مارا ہے. کیوں تھپڑ مارا ہے؟ اور ابو بکر تم جانتے ہو قانون یہی ہے کہ تھپڑ کے بدلے میں تمہیں تھپڑ مارا جائے گا. ابو بکر کہتے ہیں اس لیے میں نے تھپڑ ماری, یہ میرے رب کے شان میں گستاخی کر رہا ہے, یہ میرے رب کو اس نے فقیر کہا ہے تو میں نے اس لیے تھپڑ مارا. وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں گواہ لے کر آؤ, کوئی گواہ ہے انہوں نے تمہارے رب کی شان میں گستاخی کی ہے؟ ابو بکر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں یہودیوں کا محلہ ہے, یہودیوں کی گلی ہے, میں گواہ کہاں سے لے کر آؤں, میں گواہ نہیں لا سکتا. تو پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں یہی قانون ہے, عدل یہی ہے کہ تمہیں تھپڑ مارا جائے.
تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جو غیرت کھاتا ہے، اللہ کے لیے جو کھڑا ہوتا ہے، جو توحید کے اوپر کھڑا ہوتا ہے، اللہ ساتوں آسمانوں کے لیے اس کے لیے آیتیں نازل فرماتا ہے. جبریل علیہ السلام فوراً آیتیں لے کر آتے ہیں. اللہ فرماتا ہے لقد سمع اللہ، اللہ نے سن لیا ہے، قول الذین، اللہ نے سن لیا ہے یہ یہودی جو باتیں کہے ہیں. یہودیوں نے کیا کہا ہے؟ اللہ نے سن لیا ہے. یہودی کہتے ہیں ان اللہ فقیر، اللہ فقیر ہے، ونحن اغنیا، اور ہم مالدار ہیں. سنکتب، ہم نے لکھ لیا ہے، ما قالوا وقتلهم الانبیاء، ان ظالموں نے انبیاء کو قتل کیا ہے. جب دھرتی پہ کوئی نہیں تھا ابو بکر کی صداقت یعنی ابو بکر کی گواہی دینے کے لیے، تو جو اللہ کے لیے غیرت کھاتا ہے تو اللہ آسمان سے گواہی دیتا ہے. تو پیارے بھائی، ابو بکر کی صفت اپنے اندر پیدا کرنا، جہاں کہیں بھی اگر اللہ کے شان میں گستاخی ہو رہی ہو، اللہ کے ذات و عباد و صفات اس کے کمالات میں گستاخی ہو رہی ہو، اگر دعویٰ ہے، دعویٰ ہے قرآن اور حدیث پر چلنے کا، دعویٰ ہے توحید پر قائم رہنے کا، تو اس مقام پر، اس مجلس میں، اس محفل میں، اس جگہ پر نہ جائے جہاں پر اللہ کے شان میں گستاخی ہوتی ہے. اور اس کو غیرت کہتے ہیں. اور سب سے زیادہ غیرت کا مقام، سب سے زیادہ غیرت اگر کھانے کا مستحق اگر کوئی ہے تو وہ اللہ کی ذات. اسی طرح نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی اللہ کے لیے غیرت کھاتے تھے، اللہ کے لیے غیرت کھاتے تھے. غزوہ احد کا موقع ہے، غزوہ احد میں مسلمانوں کو جیتی ہوئی جنگ ہار میں تبدیل ہو گئی، شکست ہو گئی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کو لے کر ایک پہاڑ کے پیچھے جاتے، ایک وادی کے پیچھے جاتے. صحابہ ہے، ابو بکر ہے رضی اللہ عنہ، عمر ہے رضی اللہ عنہ، ایک پہاڑ کے گود میں، ایک پہاڑ کے بازو میں بیٹھے رہتے. ابو سفیان ابھی اسلام نہیں لائے، ابو سفیان ان لاشوں کو دیکھ کر، ابو سفیان وہاں پر گھومتے ہوئے، وہاں پر گھومتے ہوئے ابو سفیان کو معلوم ہے کہ مسلمان اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام وادی میں پہاڑ کے پیچھے بیٹھے ہوئے. ابو سفیان طنزیہ طور پر کہتا ہے افل قومی محمد ابن عبداللہ، مسلمانوں کو للکارتے ہوئے، طنزیہ طور پر للکارتے ہوئے کہتا ہے افل قومی محمد ابن عبداللہ، کیا تمہارے قوم میں محمد ابن عبداللہ ہے؟ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کو کہتے ہیں لا تجیبہ، آپ جواب نہ دو، خاموش رہو. پھر اس کے بعد پھر کہتا ہے افل قومی محمد ابن عبداللہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے خاموش ہو جاؤ، جواب نہ دو. پھر کہتا ہے افل قومی ابی قحافہ، کیا تم میں ابو قحافہ کا بیٹا ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے خاموش ہو جاؤ. پھر کہتا ہے افل قومی عمر بن خطاب، کیا تم میں عمر بن خطاب ہے؟ خطاب کا بیٹا عمر ہے رضی اللہ عنہ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے لا تجیبہ، خاموش ہو جاؤ. پھر اس کے بعد کہتا ہے، اس کے بعد کہتا ہے اعل حبل، اعل حبل، آج حبل بڑا ہو گیا. حبل یہ ایک ان کا بت تھا جس کی عبادت کیا کرتے تھے. وہ کہتا ہے اعل حبل، حبل بڑا ہو گیا، حبل بڑا ہو گیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں جواب کیوں نہیں دیتے؟ کہو تمہارے رب کے بارے میں، تمہاری رب کی جلالت کو یہاں پر بیان کرو. عمر بن خطاب کھڑے ہوئے کہتے ہیں اللہ اعلی، اللہ اعلی واجل، اللہ اعلی ہے، اللہ سب سے بڑا ہے اور جلالت والا ہے، وہ جلالت والا ہے. پھر اس کے بعد ابو سفیان کہتا ہے لڑا عزا ولا عزا لکم، ہمارے لیے عزا بت ہے، تمہارے لیے کوئی عزا نہیں. پھر اس کے بعد عمر بن خطاب کہتے ہیں سینہ تان کے اللہ مولانا ولا مولا لکم، ہمارے لیے اللہ مولا، ہمارے لیے اللہ مددگار ہے، تمہارے لیے کوئی مددگار نہیں ہے. پھر اس کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں جواب دیتے رہو. ابو سفیان خاموش ہوتا ہے. پیارے بھائی، یہاں پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بات آئی، خاموش ہو گئے. یہاں پر ابو بکر کی بات آئی رضی اللہ عنہ، خاموش ہو گئے. یہاں پر عمر کی بات آئی، خاموش ہو گئے. لیکن اللہ کی بات جب آئی، اللہ کے شان کے خلاف اس نے کہا
تو اللہ کے ذات و عباد کو کسی کے لیے اختیار کیا. تو نبی علیہ السلام نے کہا اپنی رب کی تعریفیں بیان کر. تو عمر بن خطاب کھڑے ہو کر اپنے رب کی تعریفیں بیان کی. اگر کوئی مسلمان اس کے سامنے معبودان باطلہ کا کوئی تعریف کرتا ہے تو مسلمان کو خاموش نہیں ہونا چاہیے, ایک موحد کو خاموش نہیں ہونا چاہیے. اسی طرح اس کے بعد اگر غیرت کسی کے لیے کھانی ہے تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے غیرت کھانی چاہیے. رسول اللہ کے لیے غیرت کھائے, رسول اللہ کے ذات کے اوپر کوئی حرف لگانے کی کوشش کرے گا, رسالت ماب کے اوپر, رسالت کے چادر کے اوپر کوئی ہاتھ لگانے کی کوشش کرے گا تو مسلمان کو کھڑے ہونا چاہیے. مسلمانوں کے بچے نبی اکرم کی عزت کے لیے قربان ہو, مسلمانوں کے بچے نبی اکرم کے سیرت کے لیے قربان ہو صلی اللہ علیہ وسلم. کس طرح سے غیرت ہو؟ ابو جہل ہے وہ نبی علیہ السلام کی شان میں گستاخی کر رہا ہے, نبی کو جو ہے گالیاں دے رہا ہے. نبی علیہ السلام رحمت للعالمین ہے, خاموشی اختیار کرتے ہیں. وہاں پر ایک لونڈی دیکھتی ہے سنتی ہے, اسی طرح گالیاں دیتے جا رہا ہے, نبی کچھ نہیں کہتے ہیں. رحمت للعالمین آپ نے کچھ نہیں کہا, لونڈی سنی. پھر بعد میں آپ کے چچا حمزہ بن عبد المطلب رضی اللہ عنہ اسد اللہ کو بتاتی کہ تمہارے بھتیجے کو ابو جہل گالیاں دے رہا, برا بلا کہہ رہا ہے. تو حمزہ بن عبد المطلب وہ سوچتے نہیں ہیں, سمجھتے نہیں, فوراً جاتے ہیں, جا کر اس کو مکے کے صحن میں, کعبے کے صحن میں پکڑتے ہیں اور پکڑ کر اس کے ہاتھ پہ ڈھوسا مارتے ہیں, اس کے منہ پہ ڈھوسا مارتے ہیں. کہتا ہے میرے بھتیجے کو گالی دیتا, میرا بھتیجا رحمت للعالمین ہے, کسی کو کچھ نہیں کہتا, اس کو تو گالی دے رہا ہے. سوچ رہا ہے کہ میری غیرت مر گئی ہے, اس کو لہو لہان کر دیتا, اس کا خون نکال دیتا. آج ہمارے مسلمانوں کے سامنے ہمارے نبی کی بے عزتی کی جاتی ہے, نبی کو برا بھلا کہا جاتا ہے. کوئی مسلمان نہیں ہے نبی کے ذات کے لیے آواز اٹھانے والا, نبی کے دفاع کرنے والا, نبی کے شان کے لیے قربان ہونے والا. دعویٰ کرتے ہیں عاشق رسول کا, عشق رسول کا, لیکن نبی کے ذات کے اوپر کوئی غیر مسلم ہاتھ لگا رہا ہے تو جواب کیوں نہیں دیتے؟ جواب دینا چاہیے. یہ غیرت ہمارے اندر ہمیں پیدا کرنا چاہیے. اور اللہ کی قسم اس طرح نبی کے ذات کے اوپر حملے کیے گئے, جب بھی حملے کیے گئے تو اس وقت موحدوں کی طرف سے جواب دیا گیا, رنگیلا رسول لکھا گیا, تو ہم نے جواب میں مقدس رسول جواب دیا ہے. اپنے سر پہ کفن باندھ کر نبی علیہ السلام کے محبوب ہونے کا ہم نے ثبوت دیا ہے. تو پیارے بھائیوں, اللہ کے لیے غیرت ہو, رسول اللہ کے لیے غیرت ہو. اس کے بعد جو غیرت ہونی چاہیے, اپنے گھر والوں کے لیے غیرت ہو. گھر والوں کی, ہمارے گھر کے اندر بے پردگی اگر ہے, اس بے پردگی کو ہم دیکھتے اور دیکھ کر خاموشی اختیار کرتے, ہمارے گھر سے اگر ہماری بہن نکل رہی, ہمارے گھر سے اگر ہماری بیوی نکل رہی, ہمارے گھر سے اگر ہماری بیٹی نکل رہی, ہمارے گھر سے اگر بہو نکل رہی, بناؤ سنگار کر کے, خوشبو لگا کر اور یہاں تک سج دج کر نکل رہی, اور ہمیں معلوم ہے یہ نکل کر جہاں جائے گی وہاں پر فتنہ ہوگا, اس کی خوشبو سے لوگ معطر ہوں گے, یہ سب دیکھ کر اس کا پیٹ کھلا ہوا, جسم کے نصیب و فراز دکھائی دے رہے ہیں, اور یہ مرد خاموش ہے, یہ چچا حضرت خاموش ہے, تو سمجھ لو نا کہ یہ دیوس ہے, یہ اللہ کے جنت کا مستحق نہیں بن سکتا. مسند احمد میں نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں, عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما اس کے راوی, قیامت کے دن اللہ سبحانہ و تعالی تین قسم کے لوگوں سے کلام نہیں کرے گا, بات نہیں کرتا. ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ, تین قسم کے لوگوں سے اللہ بات نہیں کرے گا, نظر رحمت ان کے اوپر نہیں ڈالے گا, یہاں تک کہ وہ لوگ چیخیں گے, چلائیں گے, بلبلائیں گے, آج میرا رب ایک مرتبہ مجھے دیکھ لے, میرا رب مجھے ایک مرتبہ میرے طرف رحمت کی نگاہ ڈالے.
وہ چیخے گا، چلائے گا، بل بلائے گا، تڑپے گا، لیکن رب اس کے طرف نہیں دیکھے گا۔ وہ بدنصیب کون ہے؟ تین قسم کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، العاقہ لوالدیہ، ایسا نوجوان، ایسا نوجوان لڑکی جو اپنے ماں باپ کی نافرمانی کرتی، ماں باپ کو چھوڑ کر غیروں کے ساتھ بھاگنے والے، ماں باپ کو الٹے جواب دینے والے، ماں باپ کو ستانے والے، والدین کا نافرمان کے طرف اللہ سبحانہ و تعالی صبح قیامت کے دن نظر رحمت نہیں کرے گا۔ اور دوسرا قسم کا وہ آدمی ہے، المرأۃ المترجلہ الرجال والنساء، یعنی ایسا نوجوان جو نوجوان لڑکیاں، ایسا نوجوان جو عورتوں کی مشابہت اختیار کر۔ آج دیکھ لو نوجوانوں کانوں کی بالیاں لگائے ہوئے، کانوں کی بالیاں، چوٹیاں ہم نے بڑے ہوئے، نوجوان کو دیکھ لو، کس اینگل سے اس نوجوان کو دیکھ لو، کسی بھی طریقے سے اس نوجوان کو دیکھ لو تو مرد نظر نہیں آتا، ہجڑا نظر آتا۔ اللہ نے انہیں مرد بنایا تو ان کو اپنے آپ کو نامرد کہلانے میں شوق پیدا ہو۔ مسلمان بچوں کی بات کر رہا ہوں، مسلمان نوجوانوں کی بات کر رہا ہوں، آپ ان کے جنس پینٹ دیکھ لو، یہاں سے پھٹے ہوئے، وہاں سے پھٹے ہوئے، یہاں سے پھٹے ہوئے، اور ان کے جو ہے کٹنگ کی کلر دیکھ لو کس طرح سے ہے، اور بات ٹک ٹاک کے اندر دیکھ لو، لڑکیوں کی مشابہت اختیار کر کے، لڑکیوں کے کپڑے پہن کر، لڑکیوں کی طرح آوازیں نکال کر وہ لوگوں کو رجھاتا ہے، لوگوں کو بھاتا ہے، دیکھو جی اللہ نے مجھے تو مرد پیدا کیا لیکن میں مرد نہیں۔ اور ایسی عورتیں جو مردوں کی مشابہت اختیار کرتی ہے، مردوں کے کپڑے پہنتی ہے، اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لڑکیوں کے لیے، عورتوں کے لیے بال لمبے ہو تو خوبصورت ہی، اب لڑکیاں بالوں کو کٹوا رہی ہیں، اپنے دانتوں کو جو ہے باریک کروا رہی ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے حدیث پاک کے اندر ہے۔ اور تیسری جو ہے وہ دیوت ہے، دیوت کون ہے؟ جو اپنے بیوی بچوں میں بے غیرتی، بے حمیت دیکھتا ہے، بے پردگی دیکھتا ہے، خاموش رہتا ہے، کچھ بھی نہیں بولتا، نہیں بولوں گا تو بیوی کھانا نہیں دیتی، بولوں گا تو سسرال والے جو ہے میرے کو جو ہے برا بھلا کہیں گے، میں کچھ بھی نہیں بولتا، خاموشی اختیار کرنے والا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے حدیث کے الفاظ ہیں، اگر نہیں بولے گا تو خود بھی برباد ہوگا، بیوی بچوں کو بھی برباد کرے گا، بیوی بچے بھی جنت میں نہیں جائیں گے اور خود بھی جنت میں نہیں جائے گا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، صنفان من اہل النار لم ارحما قوم معهم سیات کاذناب البقر رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، میں نے دو جہنمیوں کو نہیں دیکھا، ایسی عورتیں جو کپڑے پہنتی ہیں لیکن بظاہر ننگی نظر آتی، بظاہر ننگی نظر آتی، ان کے جشیم و فراز، ان کے نشیب و فراز، ان کے جسم کے اعضاء دکھائی دیتی ہیں، ایسی عورتیں جنت میں داخل ہونا تو دور کی بات ہے، جنت کی خوشبو بھی نہیں پا سکتی ہے۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا 500 سال تک جنت کی خوشبو آتی ہے، ایسی خوشبو نہیں پا سکتی۔ تو یہ اپنے ماں کو، اپنے بہن کو، اپنے بیٹی کو، اپنے بہو کو، اپنے پھوپھی کو، اپنے خالہ کو بے پردگی میں دیکھ کر اگر نہیں روکتا ہے تو یہ دیوت ہے، یہ بھی جنت میں نہیں جائے گا، اس کے گھر والے تو جنت کی دور کی بات ہے، جنت کی خوشبو بھی ان کو نہیں ملے گی۔ میرے بھائی فتنہ ارتداد، مسلمان لڑکیاں غیروں کے ساتھ کیوں بھاگ رہے؟ اس لیے کہ ان کے اندر صحابیات کے واقعات سنائے نہیں جاتے، ان کو دین کی تعلیم نہیں دیا جاتا، انہیں آزادی دے دیا جاتا ہے، نہیں ان کو آزادی دینا چاہیے، انہیں اختیار دینا چاہیے، جیسے چاہے ویسے اختیار دینا چاہیے۔ اور دوسری بات میرے بھائیوں، غیرت ایک مسلمان کو جہاں کہیں بھی، ایک مسلمان کے اوپر ظلم و ستم ہو رہا، ایک مسلمان لڑکیوں کے اوپر ظلم و ستم ہو رہا، تو ہم اپنے اندر غیرت کو پیدا کریں، غیرت کو پیدا کریں، اجتماعیت کو پیدا کریں۔ کہیں اگر جو ہے مسلم لڑکی کے ساتھ، کسی کے ساتھ بھی اگر عصمت ریزی ہو رہی ہے، اس کے جسم کو نوچا جا رہا، تو آج یہ نہ سوچو کہ دلی کے اندر ہوا تو کوئی بات نہیں ہے،
میں تو بہت دور ہوں لیکن کل آپ کے گلی میں ہو جائے گا، کل آپ کے گلی میں ہو جائے گا۔ آپ کو جتنا اختیار ہے، اللہ نے جتنی طاقت دیا ہے، جس معاملے سے آپ کو اللہ نے طاقت دیا ہے، اس معاملے سے آپ کھڑے ہو کر انصاف کے لیے لڑے۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں غیور بنایا، ہمیں غیرت مند بنایا، بڑی بے شرمی کے ساتھ، بڑی درد کے ساتھ، کلیجہ منہ کو آ رہا ہے، دیکھ دیکھ کر آنکھوں میں آنسو خون ٹپک رہے ہیں، ایک مسلمان بچی کے ساتھ اتنی گندی حرکتیں کی گئی، یہاں تک کہ اس کی عصمت ریزی کی گئی۔ عصمت ریزی کرنے کے بعد ظالموں نے اس کے جسم کے اعضاء کو کاٹ دیا۔ ہمارے مسلمان اتنی تنظیمیں، اتنی رہنمائیں، ہمارے اتنے جو ہے تشکیلیں، جماعتیں ہیں، جمعیتیں ہیں، کیا کر رہی ہیں، کیا کر رہی ہیں، کیا ہو رہا، کوئی نہیں پہنچا رہا، کوئی آواز نہیں اٹھا رہا۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی غیرت کیسی تھی، صحابہ کی غیرت کیسی تھی۔ بنو قینقاع یہودیوں کا قبیلہ، یہودیوں کا محلہ ہے، غیرت ہمیں کیسے ہونے چاہیے، ہمارے اندر غیرت کیسے پیدا کرنا چاہیے۔ ایک واقعہ میں آپ کو سناتا ہوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی غیرت کیسی تھی، صحابہ کی غیرت کیسی تھی، ہماری غیرت کیسی۔ بنو قینقاع ہے یہودیوں کا قبیلہ، بنو نذیر ہے بنو قینقاع۔ بنو قینقاع میں مسلمان عورت پردے میں لپٹی ہوئی دودھ بیچنے صبح میں جاتی، دودھ بیچنے صبح میں جاتی، یہودی وہاں پر کہتا ہے اپنے چہرے سے پردے کو ہٹا دو۔ متقی پرہیزگار وہ اللہ کی عبادت کرنے والی زاہدہ صاحبہ کہتی ہے نہیں، اپنے چہرے سے پردے کو نہیں ہٹاؤں۔ یہودی شرارت کرتا ہے، پھر کہتا ہے چہرے سے پردے کو ہٹاؤ، نہیں ہٹاتی۔ پھر وہ باتیں کرنے لگتی، باتوں میں پیچھے سے کوئی شریر آتا یہودی، اور دھاگے سے پتھر باندھتا ہے، اور اس کے کپڑے کو دھاگے سے باندھ دیتا ہے۔ باندھنے کے بعد پھر وہ آگے جاتی ہے، تو آگے جانے کے بعد اس کا پردہ کھل جاتا ہے، برہنہ ہو جاتی ہے، اس برہنے کے عالم میں پکارتی ہے، چیختی ہے، یا سبا یا سبا، یعنی میری مدد کرو، میری مدد کرو، میرے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے۔ پاس میں ایک مسلمان تھا، ایک مسلمان کے آواز میں، ایک مسلمان کے کان میں آواز جاتی ہے، دوڑتے ہوئے آتا ہے وہ یہودی جو اس صحابیہ کی بے عزتی کر رہا تھا، اس کا گردن مارتے۔ گردن مارنے کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو پتہ چلتا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کو بھیجتے ہیں کہ جتنے یہودی ہیں بنو قینقاع میں، وہاں سے ان سارے یہودیوں کو نکال دیا جائے، یہاں تک کہ 700-800 یہودیوں کو مدینے سے نکال کر باہر پھینک دیا گیا۔ ایسے بہت سے واقعات ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اپنے قوم کے لیے غیور بنو، اپنے قوم کے لیے غیرت مند بنو۔ جس کے اندر غیرت نہیں ہے، جس کے اندر پورشم نہیں ہے، جس کے اندر خون گرم نہیں ہوتا اللہ کے لیے، رسول اللہ کے لیے، اپنی قوم کے لیے، اپنے ماں بیٹیوں کے لیے، تو سمجھ لو کہ اس کا دل مر گیا، اس کا دل زندہ نہیں ہے۔ تو پیارے بھائیو، وقت جو ہے جو مجھے دیا گیا تھا وہ وقت ہو گیا ہے۔ اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں غیرت مند قوم بنائے، اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں غیور میں ہماری شرکت عطا فرمائے، اور اللہ ہمارے دلوں کو زندہ رکھنے کی ہمیں توفیق عنایت فرما۔ اے اللہ حاسدوں کی حسد سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ ظالموں کے ظلم سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ شیطانوں کے شر سے ہماری حفاظت فرما۔ اے اللہ جو ظالم ہے، جو ظالم حکومتیں ہیں، جو ظالم لوگ ہیں، اے اللہ ان کو پکڑ لے، اے اللہ تیری پکڑ بہت مضبوط ہے۔ ان بطش ربک لشدید، یہاں پر انصاف نہیں مل رہا ہوگا، یہاں پر جسٹس نہیں مل رہا ہوگا۔ اے اللہ جس طرح سے تو نے فرعون کو پکڑ لیا، جس طرح سے تو نے نمرود کو پکڑ لیا، اس طرح سے اس ظالموں کو پکڑ لے۔ اے اللہ تجھ سے بڑا پکڑنے والا کوئی نہیں ہے، تجھ سے زیادہ انتقام لینے والا کوئی نہیں ہے۔ اے اللہ جنہوں نے اس معصوم بچی کے اوپر زیادتی کی ہے، اے اللہ اپنا درہ ان کے اوپر نازل فرما، اپنا عذاب ان کے اوپر نازل فرما۔ اور پیارے بھائی، آخری نصیحت ہے، آخری نصیحت ہے، اور تمام مسلم رہنماؤں کو، مسلم علماؤں کو میں یہ نصیحت کرنا چاہتا ہوں، مسلمان بچیوں کے اندر، مسلمان عورتوں کے اندر دینی تعلیم کی بیداری ہونی چاہیے۔ دینی تعلیم کی بیداری اگر ہوگی،
تو وہ فتنہ ارتداد کے راہ پہ نہیں جائے گی، دینی تعلیم کی بیداری کیسے ہوگی؟ اگر وہ مسجد میں سے جڑے رہیں گے، مسجد میں آتے جاتے رہیں گے، مسجد کے جمعہ کے خطبات جو ہے سنتے رہیں گے، مسجد میں عیدین میں آتے رہیں گے، اور عورتوں کے اندر خاص ایک پروگرام ہوگا جن کو صحابیات کے واقعات سنائے جائیں گے، جن کو ام عائشہ کے واقعات سنائے جائیں گے، جن کو خدیجہ رضی اللہ عنہا کے واقعات سنائے جائیں گے، ایسی بچیاں، ایسی نوجوان لڑکیاں کبھی بھی فتنہ ارتداد کی طرف نہیں جائیں گی، کبھی بھی مرتد نہیں ہوں گی۔ اگر اپنے بچیوں کے اندر دین کو پیدا کروں گے تو دنیا میں بھی سربلند رہوں گے اور آخرت میں بھی سربلند رہوں گے۔ اگر دین نہیں ہے ہمارے پاس، ہم نے اپنی بچیوں کو دنیاوی تعلیم تو پڑھا لیا، دنیاوی تعلیم کتنا بھی پڑھا لو، لیکن اگر دین نہیں ہے تو اللہ کی قسم ان کے پاس کوئی خیر نہیں ہے۔ اگر دین ہے تو دنیا میں سرخرو ہوں گے، اگر وہ اللہ کو پہچانیں گے، رسول اللہ کو پہچانیں گے، اسلام کو پہچانیں گے تو دنیا کے اندر سرخرو ہوں گے اور آخرت میں بھی وہ سرخرو ہوں گے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک و نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک، و آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔